लोगों में जो इत्तेफाक से हम निकला हुए खड़ा ना कुछ खड़ा ना कुछ आप जो है जमात मजदूर सदर साहब के ऊपर पहुंचे सदर साहब कह रहे हैं सदर साहब Bismillahirrahmanirrahim. مالک مولا تیرے نام سے لبے کی صدا بلند کرتے ہوئے بندے نے اپنے گھر سے تیرے پاس دعا مان کر رکھ مالک مولا اس بندے کی ہر قدم پر کامیابی کامرانی عطا فرما مالک مولا اس سفر کے بدلے میں جتنے لوگ حاضر تمام کی حاضری کو قبول فرما تمام مسلمانوں کو حج اور حج بیت اللہ کی سعادت نصیب فرما مالک مولا جو بندہ تیری راہ میں نکل چکا ہے خداوند کریم اس کی پریشانیوں کو دور فرما جس مقصد کے تحت وہ بندہ تیری بارگاہ میں آ رہا ہے مالک مولا تو اپنے فضل و کرم سے اس کے مقصد کو کامیابی کامرانی فرما مالک مولا ہر زمین آسمان پر یا سے اس بندے کو محفوظ فرما خداوند کریم اس کے سفر کو آسان فرما اس کے سفر کو کامیاب فرما اس کے سفر میں کامیابی کامرانی عطا فرما رشتہ دار کو خیش و قارب کو کو سارے لوگوں کو چھوڑ کر کے مالک کے مولا تیری بارگاہ میں نکل چکا ہے مالک کے مولا اس بندے کے سفر کو قبول فرما مالک کے مولا اس بندے کی ہر قدم کی عوض میں اس کی پریشانیوں کو دور فرما مالک کے مولا اس کے جسم میں اتنی تندرستی عطا فرما ہر قدم کے بدلے میں اس بندے کو صحت تندرستی عطا فرما سفر میں ہر آنے والی پریشانی رکاوٹوں کو دور فرما مالک کے مولا حج کے سفر کے لیے نکلا ہے بندہ خدا بند کریم مالک مولا تیرے نام سے لبے کی صدا بلند کرتے ہوئے بندے نے اپنے گھر سے تیرے پاک گھر کی طرف چل پڑا ہے خداوند کریم تو اب اس بندے کو اپنی حفظ و امان میں رکھ مالک مولا اس بندے کی ہر قدم پر کامیابی کامرانی عطا فرما مالک مولا اس سفر کے بدلے میں جتنے لوگ حاضر تمام کی حاضری کو قبول فرما تمام مسلمانوں کو حج اور حج بیت اللہ کی سعادت نصیب فرما مالک مولا جو بندہ تیری راہ میں نکل چکا ہے خداوند کریم اس کی